الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الحق والدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، صدق الله العلي العظيم. ایک اور بلند تر صلوات. عزیزان انسانی، برادران اسلامی اور مسلمانان حسینی، سن ہجری کے اعتبار سے، ہجری تقویم یا ہجری کیلنڈر کے اعتبار سے ایک سال ختم ہو رہا ہے اور ایک نئے سال کا آغاز ہونے والا ہے. اصل سن ہجری یا ہجری کیلنڈر، جب یہ لفظ ہماری سماعتوں تک آتا ہے تو ذہن یقیناً حقیقت ہجرت کی طرف ملتفت ہونا چاہیے. سب سے اہم موضوع، سب سے جوہری موضوع جس کی طرف انسانی ذہن کو متوجہ ہونا چاہیے، ہجری کیلنڈر یا ہجری تقویم یا سن ہجری، یہ ترکیب سن کر، یہ عنوان سن کر یا پڑھ کر، وہ حقیقت ہجرت ہے. یعنی اس لحاظ سے آپ توجہ فرمائیے کہ یوں تو ہر گزرنے والا دن انسان اپنے پورے وجود کے ساتھ ایک ظرف زمان سے دوسرے ظرف زمان کی طرف ہجرت کرتا ہے، اور اس سے بھی کم تر اگر آپ دقیقہ سنجی سے کام لیتے ہوئے اس سے کم تر بھی فاصلہ زمانی کو سامنے رکھیں تو یہ ہے کہ ہر نفس، ہر سانس جو آپ لیتے ہیں، گویا ایک ظرف زندگی سے دوسرے ظرف زندگی میں یہ ہجرت کا عمل ہے جو مسلسل جاری رہتا ہے. ہجرت مجلس میں ہمارے عزیز القدر، عزیز خاطر، آپ کے امام جمعہ و جماعت جناب حجت الاسلام مولانا سید نجیب الحسن صاحب نے تشریف فرما، اور جہاں تک نظر جا رہی ہے اہل
فکر و دانش تشریف فرما ہے. تو یہ عنوان ہے دقیق ضرور. ابھی یہ مجھ سے فرما رہے تھے کہ دیکھیں یہاں جو بمبئی کا مجمع ہے یہ سب کے سب دانشور نہیں ہیں, مزدور طبقہ بھی ہے, محنت کش طبقہ بھی ہے, اور اس طبقے کی رعایت سے جو بیان ہے اس میں کچھ لطیف پہلو بھی ہونا چاہیے, ورنہ دقیق فکری اور علمی مسائل جو ہیں اس کی طرف ہر ذہن ملتفت نہیں ہوتا. میں اپنے گزشتہ 40-45 برس کے تجربے کی روشنی میں عرض کر رہا ہوں, خدا کی قسم یہ فیض ہے نام گرامی سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین. اس ممبر سے میں نے دقیق سے دقیق, سنجیدہ سے سنجیدہ اور پیچیدہ سے پیچیدہ علمی فکری اور فلسفیانہ مسائل چھیڑے ہیں, اور مجمع میں دانشوروں کی صرف بات نہیں کر رہا ہوں, جو عام طبقہ سمجھا جاتا ہے وہ بھی کچھ نہ کچھ اس مضمون سے استفادہ کر کے اٹھا ہے. اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے, اس میں اس نسبت کا کمال ہے جو اس ممبر کو ذات گرامی حسین سے حاصل ہے. یہ جو مجلسیں ہیں یہ تو اب تقریباً ہر شخص کی زبان پر یہ فقرہ آنے لگا ہے کہ آزاداری یا یہ مجلسیں یہ ایک اوپن یونیورسٹی ہے, ایک مدرسہ ہے, ایک درسگاہ ہے, ایک تربیت گاہ ہے, سبھی لوگ کہتے ہیں. یہ رسماً نہیں کہی جاتی بات, حقیقت یہ ہے کہ یہاں جو ذہن پروان چڑھتے ہیں وہ دنیا کے کسی مدرسے اور کسی کالج میں وہ ذہن پروان نہیں چڑھ سکتے, اور اس میں نہ کسی خطیب کا کمال ہے نہ کسی شاعر کا. اصل کمال اس نسبت, فیض نسبت ہے جو اس ممبر کو حسین علیہ السلام سے. تو اس لیے میں کبھی بھی مایوس نہیں ہوتا اور اعتماد کے ساتھ گفتگو کرتا ہوں کہ یہ حضرات جو مزدور طبقہ ہے, یہ مزدور طبقہ تو اس پورے عالم انسانی کا کی ریڑھ کی ہڈی, یہی مزدور طبقہ ہے, یہی محنت کش طبقہ ہے. تو آپ کی قدر تو سب سے زیادہ ہونی چاہیے, اور کم سے کم اس فقیر کی نگاہ میں ہے. مزدور محنت کش یہ جو پسینہ بہاتے ہیں, یہ ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں اس پوری دنیا میں انسانی معاشرے کے قوام و قیام کے لیے. تو اگر یہ اپنی پوری صلاحیتیں صرف کر رہے ہیں اس معاشرے انسانی کے وجودی تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے, اور یہ فرصت نہیں نکال پاتے کہ علم حاصل کریں, ادبی کمالات پیدا کریں, تو کیا ادھر سے فیاض ازل نے ایسا اہتمام نہیں کیا ہوگا کہ جو ان کی کوششوں کے بغیر بھی انہیں فیض پہنچتا رہے؟ اور ہمارے یہاں مایوسی کی کوئی بات نہیں, مایوسی کی کوئی بات نہیں ہے. ایک مزدور کو فخر کرنا چاہیے کہ وہ مزدور ہے, ایک محنت کش کو فخر کرنا چاہیے کہ وہ محنت کش ہے, اور غالباً اسی لیے
پروردگار عالم کی جانب سے آنے والے وہ مخلوقات، وہ شخصیتیں، وہ ہستیاں جو خالص نوری تھیں، جو فلک نشیں تھے، جو عرش نشیں تھے، جن کا مقام فردوس بری تھا، فردوس اعلیٰ تھا، وہ یہاں تشریف لائے اس خاکنائے دہر میں، اور عموماً انہوں نے اپنا طرز زندگی وہ اختیار کیا جو ایک محنت کش مزدور کا طرز زندگی تھا، ورنہ کیا ائمہ اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام کے لیے ایک صلوات پڑھ دیجئے، محمد اللہ ائمہ اطہار کے لیے، کیا آل عبا اور اصحاب کسا کے لیے، خمسہ نجبہ کے لیے روزانہ بہشت سے غذائیں نہیں آ سکتی تھیں؟ کیا مانع تھا روزانہ خان نعمت بہشت سے آ جاتا، جنت سے دسترخوان آ جاتا، اگر اس گھر کی کنیز کی دعا پر آ سکتا ہے جنت سے دسترخوان، اگر فضا کی دعا پر جنت سے دسترخوان آ سکتا ہے، تو کیا خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت امیر المومنین، امام المتقین، مولا الموحدین علی بن ابی طالب علیہ السلام کے لیے نہیں آ سکتا؟ کیا خاتون جنت حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے لیے روزانہ نہیں آ سکتا؟ یا حسنین علیہم الصلاۃ والسلام آ سکتا ہے، لیکن یہ حکمت الہیہ ہے اور یہ ان کا ایثار و قربانی کہ وہ طرز زندگی اختیار کیا، وہ اسلوب زندگی اختیار کیا، وہ طریقہ زندگی اختیار کیا، جینے کا وہ طریقہ اپنایا کہ جو عموماً محنت کش مزدوروں کا طرز زندگی ہوتا ہے، اور فرمائیے گا اس بات، اور سجدہ شکر کیجئے گا اس رب کے لیے جس نے محنت کش مزدوروں کو یہ عظمت دی ہے، اس سب کے ساتھ دیکھیے ذہن اپنے انداز سے آگے بڑھتا ہے، تو ایک جملہ عرض کر رہا ہوں اور امید ہے کہ انشاءاللہ یہ جملہ آپ کے اذہان عالیہ تک، آپ کے روشن ذہنوں، روشن دلوں اور روشن دماغوں تک پہنچے گا اور اپنی جگہ بنا لے گا۔ ہمارے جوان، ہمارے مرد، ہماری عورتیں بہت محنت کرتے ہیں، مگر پھر بھی دست ادب جوڑ کے عرض کر رہا ہوں، یاد رکھیے گا، ابھی بھی اس قوم کو بحیثیت قوم سرفراز ہونے کے لیے اقوام عالم کے درمیان میں جتنی اور جیسی محنت کرنی چاہیے اس کی کمی ہے۔ یہ پیغام محفوظ کر لیجیے گا، آپ جتنی بھی محنت کرتے ہیں، جتنی بھی مشقتیں کرتے ہیں، جتنی بھی محنت کشی کرتے ہیں، اس سب کی قدر شناسی کے ساتھ، میں قدردان ہوں اس کا، لیکن پھر بھی یہ گزارش کر رہا ہوں کہ ابھی بھی جس ڈسپلن کے ساتھ، جس سلیقے کے ساتھ، جس دل جمعی کے ساتھ، جس یکسوئی کے ساتھ، جس الہی توحیدی اور قومی شعور کے ساتھ، شاید کوئی اور ہوتا تو یہاں الہی استعمال نہ کرتا، لیکن الہی حکمت یہ ہے، جس شعور کے ساتھ، جس دل جمعی کے ساتھ محنت کرنی چاہیے، ابھی اس میں بہت کمی ہیں، بہت کمی ہیں۔ میں پھر عرض کر رہا ہوں، دل شکنی نہ ہو، خاطر شکنی نہ ہو،
دل نہ ٹوٹے آپ کے. میں نے عرض کیا آپ کی محنتوں کا قدر شناس ہوں, قدر ہے مجھے, لیکن پھر بھی عرض کر رہا ہوں کہ کچھ اور محنت کی ضرورت ہے, اور محنت کی ضرورت ہے. اور وہ بھی ایک جملہ کہہ دوں میں سربستہ اور پھر آگے بڑھ جاؤں, تاکہ جو پہلے جملے میں موضوع شروع کیا تھا کچھ اس کا حق ادا ہو جائے. سیاسی, سماجی, تعلیمی, اقتصادی, اخلاقی زندگی کے جس رخ پر سے غور کر لیں آپ, فرد ہو یا جماعت, محنتیں بار بار نہیں ہوتی اگر انسان کسی سچے قائد اور رہبر کی رہبری میں محنت نہ کرے. اور ہمارے یہاں کوئی کتنی ہی محنت کر لے, چاہے وہ علمی میدان زندگی ہو, چاہے وہ عملی میدان زندگی ہو, اور عملی میدان زندگی میں بھی وہ سماجی ہو, اخلاقی ہو, اقتصادی ہو, سیاسی ہو, یا دینی اور مذہبی ہو, کوئی بھی میدان ہو, کوئی عام فرد یا افراد کا مجموعہ, کوئی معاشرہ, کوئی کمیونٹی, کوئی سوسائٹی, کوئی قوم, اس وقت تک اس کی محنتیں بار بار نہیں ہوتی جب تک کہ کسی ذمہ دار قائد اور رہبر کی رہبری میں وہ محنت انجام نہ دی جائے. تو دو نکات آج لکھ لیں اپنے ذہنوں میں, دل کے صحیفے پر, دل کی ڈائری میں. پہلی بات, جتنی بھی محنت آپ کر رہے ہیں وہ سر آنکھوں پر, مگر اور محنت کرنے کی ضرورت ہے. تھکن کا احساس قریب نہ آنے دیں, چاہے حالات کچھ بھی ہوں, کچھ بھی حالات, تھکن کا احساس قریب نہ آنے دیں, یہی زندگی کی علامت ہے. دوسری بات, جتنی محنت کریں کسی ذمہ دار رہبر اور قائد کی رہبری میں کریں, بغیر رہبری میں نہیں. اور یہ وہ سب سے بڑا پیغام ہے جو ہمیں کہاں سے ملتا ہے, ہلال محرم سے, کربلا سے, سرکار سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین. کربلا حق و باطل کی جنگ ہے, یہ فقرہ بالکل درست ہے, صحیح ہے, 100% درست ہے, مگر مبہم ہے, مبہم ہے, اس میں بھی ابہام ہے, ایمبیگوٹی ہے, اس لیے کہ دنیا میں ہر ایک کے ذہن میں حق کا تصور الگ ہے اور باطل کا تصور الگ ہے. کمیونسٹ خود کو حق پر سمجھتا ہے, کیپیٹلسٹ کو باطل پر سمجھتا ہے, کیپیٹلسٹ خود کو حق پر سمجھتا ہے, کمیونسٹ کو باطل پہ سمجھتا ہے. اور ہمارے یہاں اور ان کے اپنے اپنے آرگومنٹس ہیں, اپنے اپنے دلائل ہیں. اور اسی طرح دنیا میں ہر دو فرد خود کو حق پر سمجھتا ہے, دوسرے کو باطل پہ سمجھتا ہے. اور اسی طرح زندگی کی ہنگامہ آرائیاں برپا ہیں. کربلا حق اور باطل کی جنگ تھی بلا شک, بلا شبہ, مگر یہ عنوان تنہا ایک ابہام بھی رکھتا ہے, جتنا روشن ہے اتنا ہی مبہم ہے. اصل یہ ہے کہ حق اور باطل کا فیصلہ کن عنصر, فیصلہ کن جوہر, فیصلہ کن نقطہ, فیصلہ کن عنوان کیا تھا, بات آ گئی تو عرض کر ہی دوں. دو فوجیں مقابل میں تھیں نا کربلا میں, ایک چھوٹی سی فوج تھی, چھوٹا سا لشکر, جسے لشکر یا فوج کہنا بھی
شاعر ہے، لغوی اعتبار سے اشکال رکھتا ہوں، حالانکہ وہ فوج اپنی قلت کے باوجود اس کائنات کی عظیم ترین فوج تھی، وہ لشکر اپنی کمی کے باوجود کائنات کا عظیم ترین لشکر تھا۔ یہ شاعرانہ مبالغہ نہیں ہے، آپ کہیے گا کہ آپ کیوں کہہ رہے ہیں عظیم ترین، تو اس کا حکیمانہ اور استدلالی جواب بھی عرض کر سکتا ہوں، بالکل معروضی آبجیکٹو تاریخ کے آئینے میں عرض کر سکتا ہوں کہ میں اسے کیوں عظیم ترین عرض کر رہا ہوں سب سے کم ہونے کے باوجود۔ دوسری طرف ایک بہت بڑا لشکر تھا بظاہر، اور دستے ادب جوڑ کے عرض کر رہا ہوں، صحیح اسپرٹ میں سماعت فرمائیے گا، بظاہر اس بڑے لشکر میں بھی بہت سے حفاظ قرآن موجود تھے، جانتے ہیں آپ، نماز پڑھنے والے ادھر بھی تھے موجود، روزہ رکھنے والے ادھر بھی تھے موجود، کلمہ لا الہ الا اللہ کہنے والے بھی موجود تھے ادھر، تو پھر فیصلہ کیسے ہوا کہ حق ادھر تھا یا ادھر؟ اور اسی لیے تو ناصبیت زدہ بہت سے سو کالڈ اسکالرز، نام نہاد علماء، انہیں علماء کہا جاتا ہے اور اس لحاظ سے ہیں عالم کے پڑھے لکھے ہیں، مگر یہ تو میں عرض کر چکا ہوں نا، یہ جملہ تو میرے موٹے موٹے سنگین فقرے بھول جائیں آپ، لیکن یہ تو نہیں بھولیں گے کہ کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ جو پڑھے لکھے جاہل ہوتے ہیں، اور جاہلوں کی صف میں یہ بھی گزشتہ عشرے میں یہی عرض کر چکا ہوں کہ کچھ ہوتے ہیں سادہ جاہل، کچھ ہوتے ہیں جاہل مرکب، کچھ ہوتے ہیں جاہل مکعب، یعنی جاہل اسکوائر اور جاہل ٹو دی پاور کیوب، اور ان کو آپ اور سادہ زبان میں کہہ لیجئے تو اب ظاہر ہے یہ لفظیں جو ہیں یہ غیر فصیح نہیں ہیں، مبتذل نہیں ہیں، گری پڑی لفظیں نہیں ہیں، مگر دیہاتوں میں استعمال ہوتی ہیں، شہروں میں اب کم استعمال ہوتی ہیں، لیکن شرفا کے گھرانوں میں بھی استعمال ہوتی ہیں، جسے میں کہتا ہوں کہ کچھ ایسے جاہل ہیں جنہیں جڑیلا جاہل کہا جا سکتا ہے، کہ کسی بھی چیز سے ان کی جہالت نہیں کٹتی، وہ آج بھی اسی اعتبار سے کربلا کی جنگ کو حق و باطل کی جنگ کہنے میں تامل کرتے ہیں، تردد کرتے ہیں، شکوک پیدا کرتے ہیں، شبہ پیدا کرتے ہیں کہ صاحب ادھر بھی اصحاب رسول تھے، ادھر بھی کچھ اصحاب رسول تھے، ادھر بھی نماز پڑھنے والے تھے، ادھر بھی نماز پڑھنے والے تھے، ادھر بھی روزہ رکھنے والے تھے، ادھر بھی روزہ رکھنے والے تھے، ادھر بھی حاجی تھے، ادھر بھی حاجی تھے، ادھر بھی قرآن کے حافظ تھے، ادھر بھی قرآن کے حافظ تھے۔ تو اب اس بات کو تسلیم کیجئے کہ اگر تھے تو پھر حق اور باطل کا معیار کیا ٹھہرا؟ کلمہ لا الہ الا اللہ کہنا حق و باطل کا معیار نہیں قرار پائے گا، کلمہ محمد رسول اللہ کہنا بھی حق و باطل کا معیار قرار نہیں پائے گا، نماز پڑھنا حق و باطل کا معیار قرار نہیں پائے گا، روزہ رکھنا، حج کرنا اور حفظ قرآن کرنا بھی حق و باطل کا معیار قرار نہیں پائے گا، دیکھنا یہ ہوگا کہ کون سی جماعت کس رہبر کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے۔ رہبر کون ہے، قائد کون ہے، امام کون ہے، جوہری مسئلہ ہے۔ آپ قیامت تک کہتے رہیے حق و باطل کی جنگ تھی، حق و باطل کی جنگ تھی، حق و باطل کی جنگ تھی، شبہ پیدا کرنے والے ہزار مغالطے پیدا کر دیں گے، مغالطہ پیدا کرنا بھی تو ہنر ہے، بعض حضرات شاید منطق اسی لیے پڑھتے ہیں تاکہ مغالطے پیدا کر سکیں، نہیں، حق و باطل کی جنگ تھی، کسی شبہ کی گنجائش نہیں، مگر فیصلہ کس بنیاد پر ہوگا؟ کلمہ لا الہ الا اللہ سن کر نہیں ہوگا فیصلہ، تکبیر سن کر بھی فیصلہ نہیں ہوگا،
ضبط اگر کیجیے آپ اپنے دلوں پر اور آنسوؤں پہ ضبط کیجیے تو یہ جملہ کہہ کے آگے بڑھوں، تکبیر بلند ہو جائے تو یہ فیصلہ نہیں کرے گی تکبیر کے حق کس کی طرف ہے، اس لیے کہ کہیں اگر کوئی تکبیر کہنے والا اصل تکبیر کو ذبح کر کے تکبیر کہہ رہا ہے تو اس کی کیا حیثیت ہے؟ حسین شہید ہو رہے ہیں اور قتل کرنے والا تکبیر کہے تو تکبیر کا نعرہ کیا حق و باطل کا فیصلہ کرے گا؟ سمجھ میں آ رہی ہے؟ بہت روشن ہے، واضح ہے نا، اب اس میں کوئی الجھن تو نہیں ہے؟ نہ نعرہ تکبیر فیصلہ کر سکتا ہے حق و باطل کا، نہ اس وقت نہ اس وقت. نہ اس وقت نہ اس وقت. آج دنیا میں داعشی معصوموں کو ذبح کرتے ہیں اور تکبیر کہتے ہیں، کیا یہ تکبیر حق و باطل کا فیصلہ کرے گی؟ نعرہ تکبیر بلند کرنے والا کیا حق پر تسلیم کیا جائے گا؟ واضح ہے، نواسے رسول کو اس وقت ذبح کر رہے ہیں اور نعرہ تکبیر بلند کر رہے ہیں، آج بے گناہ مسلمانوں کو ذبح کر رہے ہیں اور نعرہ تکبیر بلند کر رہے ہیں، تو معلوم ہوا کہ نعرہ تکبیر تنہا مجرد نعرہ تکبیر حق و باطل کا فیصلہ نہیں کر سکتا، کلمہ توحید حق اور باطل کا فیصلہ نہیں کر سکتا، کلمہ رسالت حق و باطل کا فیصلہ نہیں کر سکتا، دیکھنا پڑے گا امام کون ہے جس کے ساتھ جہاد ہو رہا ہے. بہرحال گفتگو آج پہلی اور تمہیدی منزل میں ہے، تو یہاں تک تو یہ بات اس لیے آ گئی کہ میں عرض کر رہا تھا کہ آپ کی محنتوں کی قدر کر، آپ کی مزدوریوں کی قدر کر. مزدور طبقہ، مزدور طبقہ تو یہ ہے کہ اگر وہ حق و انصاف کے ساتھ دین و ایمان کے ساتھ مزدوری کر رہا ہو تو اس مزدور کے قدموں کی خاک بھی سرمۂ چشم بن جاتا ہے. ملعون ہیں وہ جو مزدور طبقے کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، ملعون ہیں وہ، خدا کی لعنتیں ہیں ان پر جو مزدور طبقے کو، محنت کش طبقے کو کم تر سمجھتے ہیں، حقیر سمجھتے ہیں، معمولی سمجھتے ہیں. تو محنت کریں جو کچھ کر رہے ہیں اور کریں، مگر قیادت کے ساتھ، رہبری کے ساتھ، اس شعور کے ساتھ جس شعور کو بیدار کرنے کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے محمد جیسا پیغمبر بھیجا. ایک صلوات پڑھ دے محمد. دامن وقت میں زیادہ گنجائش نہیں ہے کہ میں اسی طرح گفتگو کرتا رہوں، اس لیے گفتگو کا دامن سمیٹنا پڑے گا. عرض کر رہا تھا کہ یہ دقیق مضمون ضرور ہے، لیکن محنت کش طبقہ ہو یا مزدور طبقہ ہو یا دانشور طبقہ ہو، سب برابر سے سمجھ سکتے ہیں کہ ہم جو سانس لیتے ہیں، ایک سانس کے بعد دوسری سانس، یہ بھی ظرف زندگی سے، ایک ظرف زندگی سے دوسری ظرف زندگی کی طرف ہجرت ہے، اور ہر گزرتا ہوا لمحہ ایک لمحے سے دوسرے لمحے میں زندگی کی ہجرت ہے، ہر گزرتا ہوا دن ہجرت کا درس دیتا ہے،
لیکن ہم ملتفت نہیں ہیں، متوجہ نہیں ہیں، اس کی طرف ہم دھیان نہیں دیتے، دھیان نہیں دیتے. اور ہجری سن یا ہجری کیلنڈر سب سے بڑا جو پیغام لاتا ہے وہ کون سا پیغام ہے؟ ہجرت. میں اس زاویے سے گفتگو کر رہا ہوں کہ کسی ایک مسلک تک بات نہ رہے، ہر مسلک کے لوگ سمجھنے کی کوشش کریں. اور مسلک کی صرف بات نہیں ہے بلکہ کوئی بھی انسان ہو تو وہ سمجھنے کی کوشش کرے. ہجری کیلنڈر، ہجری تقویم جو خاص چیز دیتا ہے وہ کیا چیز؟ تصور بنیادی ہجری، ہجرت کا تصور. لیکن کس کی ہجرت؟ کیسی ہجرت؟ کس کی ہجرت اور کیسی ہجرت؟ یہ یاد رکھیے، ہجرت کے موضوع پر تو نہ جانے کتنی کتابیں لکھی گئی ہیں، کتنے افسانے، داستانیں، کتنے تخلیقی کارنامے، فکشن، نان فکشن، اور کتنی پوئٹری کی گئی. ہجرت کا تصور اور مفہوم بھی بہت سمٹ کے رہ گیا ہے. اب مجھے اگر صحیح یاد آ جائے اس وقت تو ایک شعر جو اس عہد کے بہت ہی نامور شاعر جناب افتخار عارف کا ذہن میں آ رہا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ شکم کیا لیے پھر رہی ہے شہر بشہر، شکم کیا لیے پھر رہی ہے شہر بشہر، سگے زمانہ ہیں ہم کیا، ہماری ہجرت کیا. میں داد دیتا ہوں، ستائش کرتا ہوں، قدردانی کرتا ہوں اس شاعر کی جس نے ہجرت کے عظیم تصور کو سامنے رکھ کے ہر مدعی ہجرت کو ایک جواب دے دیا ہے. سگے زمانہ ہیں ہم کیا، ہماری ہجرت کیا، روزی روٹی کے لیے یہ ملک چھوڑ کے اس ملک چلے گئے، یہ شہر چھوڑ کے اس شہر چلے گئے، اور کسی اور مفاد کے لیے، دنیاوی فائدوں کے لیے یہاں سے اٹھ کے وہاں چلے گئے، اسے ہجرت کہتے ہیں؟ اصل ہجرت یہ ہے کفر چھوڑ کے ایمان کی طرف آنا، اصل ہجرت یہ ہے جہالت سے نکل کے علم کی طرف آنا، اصل ہجرت یہ ہے فسق و فجور کو ترک کر کے اطاعت الہی کی طرف آنا، اصل ہجرت یہ باطل کو چھوڑ کے حق کی طرف آنا، اصل ہجرت یہ ہے یزید کو چھوڑ کے حسین کی طرف آنا. ہندوستان سے لندن چلا جانا ہجرت نہیں ہے، ہندوستان سے امریکہ چلا جانا، آسٹریلیا چلا جانا ہجرت نہیں ہے. اور یہ میری تعبیر نہیں ہے، یہ خود قرآن مجید اور کلام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ روشنی میں عرض کر رہا ہوں، ہجرت کا تصور ایک بڑا عظیم تصور ہے. میں آپ حضرات کے اذان عالیہ کو متوجہ کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے بعض بہت عظیم عناوین، عظیم ٹاپکس، گریٹ ٹاپکس، گریٹ ٹائٹلز، بہت عظیم مفاہیم، تھاٹس، ان کو سیاستوں نے پامال کر دیا. شہادت کیا عظیم تصور ہے؟ سیاسی حضرات لفظ شہادت کا کتنا بیجا استعمال کرتے ہیں. جہاد کتنا عظیم تصور ہے؟ سیاسی افراد اس کا کیسا کیسا استعمال کرتے ہیں. اسی طرح ہجرت عظیم تصور ہے، لیکن سیاسی اور سطحی سماجی شعور رکھنے والوں نے اس کا اتنا بیجا استعمال کیا کہ ہجرت کا وہ عظیم مفہوم گم ہو کے رہ گیا. یہ سب بڑے عظیم مفاہیم ہیں، عظیم، اور خدا کی قسم ان کی عظمتیں اگر باقی رہیں گی، چاہے تصور جہاد ہو، تصور شہادت ہو، یا تصور ہجرت، یہ زندگی کے وہ عظیم تصورات ہیں جن کی عظمتیں آج دنیا کے کسی مکتب یا کسی یونیورسٹی میں محفوظ نہیں ہیں، محفوظ ہیں تو درسگاہ حسینی میں محفوظ ہیں.
اور ہمارے یہاں تو ہمیں اطمینان ہے, خدا کا شکر ہے, ہمیں وہ ایک درسگاہ نصیب ہے, وہ ادارہ, وہ انسٹیٹیوشن, وہ پلیٹ فارم, وہ ممبر, وہ شبیہ عرش, وہ ممبر ہمیں نصیب ہے کہ جہاں ان عظیم تصورات کی عظمتیں محفوظ ہیں. دنیا بھول جائے, سیاست زدہ ہو جائے, کچھ ہو جائے, مگر جو عظیم تصورات ہیں زندگی کے اور عظیم حقائق ہیں وجود کے, ہر سال جب محرم آتا ہے تو ذکر مبارک حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے ہیں. اس عظیم رہبر انسانیت, اس عظیم قائد انسانیت, اس عظیم امام کائنات, اس عظیم امام ممکنات, اس عظیم انسان, اس عظیم معصوم, اس عظیم انسان کامل اور اس کی قربانیوں کے ذکر کے غم انگیز ذکر کے صدقے میں, مگر ان تصورات کی عظمتیں محفوظ رہتی ہیں اور بار بار دلوں اور دماغوں کو ان عظمتوں کی طرف متوجہ کر دیتی ہیں. بس اب سامنے وقت میں گنجائش نہیں. آج مجلس غالباً چند لمحے سے ہی, چند دقیقے سے ہی, لیکن ذرا تاخیر سے شروع ہوئی, لیکن میں چاہتا ہوں کہ تاخیر سے ختم نہ ہو, تاکہ دوسری مجلسوں پر محرم الحرام میں جو وقت کی ڈسپلین آپ سیکھتے ہیں, اگر اسے پوری زندگی میں برتیں تو اور کس قدر مفید رہے گی یہ بات. تو وقت پر مجلس تمام ہو جائے, اس لیے میں آج صرف عنوان کا اعلان کر رہا ہوں, اور یہ تمہیدی مجلس تھی, تمہیدی مطالب میں نے عرض کیا آپ کے سامنے. ایک چیز یاد رکھیے کہ سن ہجری جو گزر رہا ہے اور جو سن ہجری آ رہا ہے, جو آنے والا سال ہے, اس کے ساتھ اللہ کی طرف ہجرتوں کے نئے دروازے کھل رہے ہیں. اصل ہجرت کیا ہے؟ ہجرت الی اللہ, ہجرت الی اللہ. ایک قریے سے دوسرے قریے چلے گئے, ایک شہر سے دوسرے شہر چلے گئے, ایک ملک سے دوسرے ملک چلے گئے, ایک کانٹیننٹ سے دوسرے کانٹیننٹ چلے گئے, یہ ہجرت نہیں ہے. ہجرت تو وہ ہے کہ جو ہجرت الی اللہ ہے, یہی تنہا وہ ہجرت ہے جو انسان کے لیے بحیثیت انسان شایان شان ہے. خاک پر لوٹتے پھرنے کو ہجرت نہیں کہتے, خاک پر رہتے ہوئے عرش کی بلندیوں تک اٹھنے کو ہجرت کہتے ہیں. خاک روندتے پھر رہے ہیں, زمین ناپتے پھر رہے ہیں, اس کا نام ہجرت نہیں ہے, بلکہ وہ عمودی سفر ہونا چاہیے. ہجرت الی اللہ, اللہ کی طرف ہجرت. اور بس اللہ کی طرف ہجرت کون سکھائے گا؟ اللہ کی طرف ہجرت کا تصور کون دے گا؟ اللہ کی طرف ہجرت کا راستہ کون بتائے گا؟ اللہ کی طرف ہجرت کے راستے کو روشن کون کرے گا؟ اللہ کی طرف ہجرت کے آداب کون سکھائے گا؟ کوئی اور نہیں, خدا کی قسم اس کائنات میں کوئی اور نہیں ہے سوائے حضرات محمد و آل محمد. ایک ذرا بلند صلوات پڑھ دیجیے. آپ نے بلند صلوات پڑھی, میں دعا گو ہوں. آپ کی زبانیں, آپ کے سینے, آپ کے دل, آپ کے دماغ محفوظ رہیں, قوی رہیں, روشن رہیں, اور آپ ذکر محمد و آل محمد پر اسی طرح ہمیشہ بلند سے بلند تر صلوات پڑھتے رہیں. توجہ سے سنیں, یاد رکھیں,
اور یہ جو آپ کا جذبہ ملا ہے اسی پہ بھروسہ کر کے اکثر کہتا ہوں کہ ایک لفظ میں طبیعتیں منقلب ہو جاتی ہیں. بعض حضرات کہتے ہیں کہ یہ ایک طبقہ ہے جسے بچپن سے رونے کی ٹریننگ دی جاتی ہے. ہمارے یہاں رونے کی ٹریننگ نہیں دی جاتی ہے, ہمارے یہاں محبت کرنے کی ٹریننگ دی جاتی ہے. یہ تو آنکھوں کا وظیفہ ہے کہ محبت میں آنسو بہاتی ہیں. یہ آنکھوں کا وظیفہ, خدا کی قسم اللہ کی طرف ہجرت کا راستہ وہی روشن کرے گا جو اس کائنات کا سب سے بڑا مہاجر ہے, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور ان کے بعد بہت سے مطالب تھے اس ضمن میں, لیکن آج رہ گئے چونکہ ابھی میں نے موضوع شروع ہی نہیں کیا. یہ سب تمہیدی گفتگو ہے. میرا عنوان ہوگا انشاءاللہ امام حسین انوار و اقدار. اس عنوان کی بھی انشاءاللہ تشریح کروں گا اور کچھ عرض کروں گا. امام حسین انوار و اقدار, خدا کی قسم یہ خاکی عنصر سے بنی ہوئی شخصیتیں نہیں ہیں, یہ انوار سے بنی ہوئی شخصیتیں ہیں, اقدار سے بنی ہوئی شخصیتیں ہیں. یہ موضوع رہے گا, لیکن آج صرف چند دقیقے اور ہمیں ہجرت اللہ کا درس کون دے گا, سبق کون سکھائے گا, سلیقہ کون عطا کرے گا, یا وہ نانا جو اس کائنات کا سب سے بڑا مہاجر ہے, اور یا وہ نواسا جس کے لیے اس نانا نے کہا حسین مندی و انا من حسین. آئے حسین کی ہجرت, ماہ محرم میں. اچھا, ایک جملہ بے اختیار ذہن میں آ گیا. کچھ دیر پہلے یہ گفتگو ہو رہی تھی کہ محرم کا چاند ہوا یا نہیں ہوا, ہوا یا نہیں ہوا, ہوا یا نہیں ہوا. میں جملہ عرض کروں, ہاں یقیناً کچھ لوگ دنیا میں ایسے ہیں, کچھ لوگ جو محرم کا چاند دیکھ کے رونے کا اہتمام کرتے ہیں, لیکن خود رسول اللہ حسین پر رونے کے لیے محرم کے چاند کا انتظار نہیں کرتے. خود رسول اللہ, کتنی روایتیں ہیں صحیح السند, کتنی روایتیں ہیں جو ثقات نے نقل کی ہیں, کتنی روایتیں ہیں جو تمام مسلمانوں کی کتابوں میں موجود ہیں کہ رسول اللہ کوئی محرم مخصوص نہیں تھا بلکہ حسین کھیلتے ہوئے آ رہے ہیں, آگے بڑھے, گود میں اٹھایا, پیار کیا اور گریا کرنا شروع. ابھی حسین کی شہادت نہیں ہوئی ہے, ابھی حسین قتل نہیں ہوئے ہیں, لیکن یہ نانا ہیں خاتم النبیین سید المرسلین. کتنی روایتیں ہیں, وہ روایت تو بہت مشہور ہے نا, حضرت بی بی ام سلمہ, حضرت بی بی ام سلمہ تشریف رکھتی ہیں, وہ کہتی ہیں کہ میرے حجرے میں سرکار رسالت میں آپ گئے اور انہوں نے کہا کہ کسی کو حجرے میں آنے نہ دینا, میں کچھ دیر استراحت کرنا چاہتا ہوں. یعنی میں بہت سختی سے نگرانی کر رہی تھی, میں لب لباب روایت کا عرض کر رہا ہوں, میں سختی سے نگرانی کر رہی تھی, دیکھا پتہ نہیں کیسے کھیلتے ہوئے حسین حجرے میں داخل ہو گئے. میں جلدی سے آگے بڑھی کہ حسین کو حجرے سے لے کر باہر جاؤں, دیکھا کہ رسول اٹھ گئے, کہتے ام سلمہ میرے حسین کو مجھ سے دور نہ کر. ام سلمہ کہتی ہے حسین کو سینے سے لپٹا کے دیر تک پیار کیا اور اس کے بعد گریا کرنا شروع کیا. میں نے کہا یا رسول اللہ یہ گریے کا کیا سبب ہے؟ ابھی جبرائیل آئے تھے, ابھی جبرائیل آئے تھے, انہوں نے مجھ سے پوچھا, دیکھا کہ میں حسین کو پیار کر رہا ہوں, مجھ سے پوچھا یا رسول اللہ کیا حسین سے بہت محبت ہے آپ کو؟ کہا ہاں مجھے تو بہت محبت ہے. کہا یا رسول اللہ مگر آپ کی امت آپ کے اس نمازے کو 3 دن کا بھوکا پیاسا کربلا کی سرزمین پر شہید کرے گی, قتل کرے گی, اور اس کے بعد کربلا کی تفصیلات بیان کی, اور صرف تفصیلات نہیں, جبرائیل نے ایک مٹھی خاک کربلا لا کر دی ہے. ام سلمہ لو یہ خاک حفاظت سے رکھ لو,
انا لله وانا اليه راجعون، رضا بقضائه وتسليما لامره. فروردگار همي علوم قران ومعارف اهل بيت يا فروردگار يا مين جو همي سيد الشهداء من اشكبار ہیں، پروردگار ان آنکھوں کو ہمیشہ نورانی تر بناتا رہے، ان آنکھوں کو نورانی سے نورانی تر بنا. پروردگار دنیا ہو یا آخرت ان کی آنکھیں پر نور رہیں، ان کی آنکھیں ہمیشہ غم حسین میں اشکبار رہیں. پروردگار ہماری آنکھیں کبھی غم حسین میں خشک نہ ہوں. پروردگار اس غم کے علاوہ ہمیں وہ صبر وہ حوصلہ عطا فرما کہ ہم کسی اور مشکل اور مصیبت میں اشکبار نہ ہوں. پروردگار ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما، اور اس عالم اس عصر غیبت میں ہمارے سروں پر علماء کا سایہ برقرار رہے، مرجعیتیں جو مرجعیات رشیدہ ہیں وہ محفوظ رہیں. پروردگار ہمارے رہبر اور قائد ملت جعفریہ اور رہبر انقلاب اسلامی آیت اللہ العظمہ سید علی حسینی خامنئی کو اپنی حفظ و امان میں رکھ. پروردگار حضرت آیت اللہ العظمہ مرجع عالی شان جناب سید علی حسینی سیستانی کو اپنی حفظ و امان میں رکھ. پروردگار اور جتنی مرجعیات رشیدہ ہیں جو صالح مراکز ہیں دین کے، ان کو محفوظ رکھ، اور اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما، ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پرچم لہرا دے.